Messiah would be rejected by his own people. मसीहा के अपने भी उसे कबूल नहीं करेंगे. आज भी है ना, जो जूश कहलाते हैं उन्होंने यीशु को कबूल नहीं किया उसकी आमद को, लेकिन वो इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि नरसिंगों के साथ मसीहा आएगा आसमानों से. इस बात को वो 100% बिलीव करते हैं, लेकिन उसकी पैदाइश का अभी भी जो जूश कहलाता है वो क्राइस्ट को नहीं मानता. और प्रोफेसी क्या हुई है ज़बूर में, क्या लिखा जी? जो मेरी बाबत बातें ज़बूर और तौरेत और सहीफों में लिखी हैं. और ज़बूर में क्या लिखा है? मैं अपने भाइयों के नज़दीक बेगाना हूं. मैं अपने भाइयों के नज़दीक बेगाना हूं. आई हैव बिकम फॉरेनर टू माई ब्रदर्स. और अपनी मां के फर्जंदों के नज़दीक अजनबी, एन एलियन टू माई मदर्स सन. ये ज़बूर ने कहा है. लेकिन यूहन्ना पहला बाब 11वीं आयत में लिखा है, वो अपने घर आया और उसके अपनों ने उसे कबूल ना किया. प्रोफेसी क्या है, प्रेडिक्शन क्या है? कि उसके अपने भी उसे कबूल नहीं करेंगे. अपने घर आया और उसके अपनों ने उसे कबूल ना किया. He came to his own people, even they rejected him. उसके अपने घर वालों ने, उसके अपने कम्युनिटी वालों ने, उसके अपने मिशन वालों ने, उसके अपने मजहब वालों ने उसको रिजेक्ट किया है. His own ethnic लफ्ज है. एक एथनिक होता है जो मिनॉरिटी, जैसे पाकिस्तान में थे बढ़िया हैं जो मुस्लिम हैं वहाँ पे, लेकिन वहाँ एथनिक उनको कहा जाता है. क्रिश्चियंस भी हैं, सिख भी हैं, हिंदू भी हैं, जो छोटे छोटे मज़हब के लोग हैं. जो अपने घर आया और उसके अपनों ने उसे कबूल ना किया. एंड रिलीजियस कम्युनिटी, जो मजहबी कम्युनिटी है, उसने भी यीशु मसीह को कबूल नहीं किया. इसलिए यीशु मसीह को सलीब चढ़ाया गया है. यूहन्ना 7:5 में लिखा है, क्योंकि उसके भाई भी उस पर ईमान ना लाए थे. इवन हिज ओन ब्रदर्स. मैं किसी भी डिनोमिनेशन की बात नहीं करता, लेकिन जो कुछ कलाम में लिखा है उसको कलाम को सुनाने में मुझे कोई मुश्किल नहीं है. Even his own brothers did not believe in him. क्योंकि उसके भाई भी उस पर ईमान ना लाए थे. ज़बूर ने क्या कहा? मैं अपने भाइयों के नजदीक बेगाना बना. बेगाना लफ्ज है फॉरेनर. वो शख्स जो बाहर से होता है उसको फॉरेनर कहते हैं. कम्युनिटी कवनेंट से बाहर जो है, लोगों की अपनी कम्युनिटी है ना, जो कम्युनिटी से बाहर है वो फॉरेनर है. और आगे लिखे अजनबी, एलियन. जिनके पास ग्रीन कार्ड है ना, उसके ऊपर लिखा है एलियंस रेजिडेंट. एलियन रेजिडेंट जो होता है वो शख्स जो गैर मुल्की होता है, जो यहां पे पैदा नहीं हुआ, जो बाहर से आया है, उसको एलियन कहते हैं. आप जितना मर्जी उसको सीने से लगाएं ग्रीन कार्ड को, आप एलियन है ना, आप बाहर से हैं. इसलिए यह नाम चुना गया है उनके लिए. इसलिए जो भी बच्चा यहां पे पैदा होता है उसको ग्रीन कार्ड नहीं इशू करते, सिटीजनशिप देते हैं. लेकिन एलियन जो है, और क्या लिखा है ज़बूर ने? मैं अपने भाइयों के नजदीक बेगाना बना. मीन मैं अपने भाइयों के नजदीक वो कम्युनिटी, वो रिलीजियस कम्युनिटी जो है और दूसरी कम्युनिटीज जो हैं, उस सब ने मुझे रिजेक्ट किया है. क्योंकि ज़बूर कहता है कि मैं अपने भाइयों के नजदीक बेगाना गिना गया, क्योंकि मसीहा के अपने भी उसे कबूल ना करेंगे. और एलियन वो शख्स जो गैर मुल्की होता है. अजनबी में भी जो अरबी जबान है उसमें वहां से अजनबी लफ्ज बोलते हैं. अमेरिका में एलियन कहते हैं. कट ऑफ फ्रॉम द फैमिली बॉन्ड. ये फैमिली के मेंबर नहीं होते. जो बाहर से आते हैं, जितने मर्जी आप यारी गोरों से लगाएं, गोरे जो यहां पे पैदा हुए हैं, जो नेटिव हैं, उनके साथ हम ये वाली सिलसिले में नहीं हो सकते. वो कम्युनिटी से कटे हुए फैमिली बॉन्ड से बाहर हैं. लेकिन यशायाह 53 में क्या लिखा है
کہ وہ آدمیوں میں حقیر و مردود، مرد غمناک، رنج کا آشنا تھا. لوگ اس سے گویا روپوش تھے. روپوش کا مطلب ہوتا ہے ٹرن دیئر بیک اینڈ لک دا ادر وے. لوگ روپوش تھے ایک مسیح جو انسانیت کو بچانے کے لیے آیا ہے، جس کے لیے اتنی پروفیسی ہیں، جینسس سے لے کر مکاشوہ تک یسوع مسیح کا ذکر پایا جاتا ہے. لیکن میرے عزیزو اس کو بھی ریجیکٹ کیا گیا ہے، اپنوں میں ریجیکٹ کیا گیا ہے، اور کمیونٹی نے، سوسائٹی نے اس کو ریجیکٹ کیا ہے. اس کی تحقیر کی گئی اور ہم نے اس کی کچھ قدر نہ جانی. اینڈ وی ڈڈ ناٹ کیئر. آج بھی ہے. We did not care کرائسٹ کیا ہے. We did not care کلام کیا ہے. We did not care کہ دعا کیسی ہے. We did not care کہ اس کے گھر کی کیا تہذیب ہے، کتنا مقدس ہے، کتنا مبارک ہے. And we did not care کہ کیا ہم اپنے بیٹے بیٹیوں کے ساتھ خدا کا نام لیں. یہ بات اس وقت بھی کہی تھی، آج بھی موجود ہے. جیوش لوگوں کے لیے کہی تھی، آج بھی موجود ہے. غیروں کے لیے کہے گی، آج بھی موجود ہے، کیونکہ اس کے اپنوں نے بھی اسے قبول نہیں کیا تھا. یسوع مسیح کے بارے لکھا ہے وہ پریچنگ کر رہے تھے اور بہت بڑی بھیڑ تھی. ان کو میسج ملتا ہے کہ تیری ماں اور تیرے بھائی باہر ہیں اور تجھ سے ملنا چاہتے ہیں. اور لفظ کیا لکھا ہے؟ میری ماں اور میرے بھائی تو یہ ہیں جو خدا کا کلام سنتے اور اس پر عمل کرتے ہیں. یسوع مسیح رشتوں کو نبھانے کے لیے نہیں آیا تھا. وہ تو خدا تھا، کلمہ تھا، مریم کے بطن میں سے پیدا ہوئے ہیں، لیکن اس کو رشتوں نبھانے کی نہیں ضرورت. آج بھی کئی لوگ رشتوں کی وجہ سے خدا کو سیکنڈ درجہ دیتے ہیں، لیکن میں اور آپ اگر خدا کو پہلا درجہ دیں تو آپ دیکھیں اس میں طاقت کتنی ہے، اس میں قوت کتنی ہے، اس میں میرے عزیزو ولولہ کتنا ہے، اور اس میں خوشحالی کتنی ہے. اپنوں اور لکھا ہے میری ماں اور میرے بھائی وہ ہیں جو میرا کلام سنتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں. میں نے اور آپ نے، اس نے وعدہ کیا ہے جو میرے پاس آتا ہے میں ان کو قبول کرتا ہوں، اپنے بیٹے اور بیٹیاں بناتا ہوں. اگر میں اور آپ اس کے بیٹے اور بیٹیاں بننا چاہتے ہیں تو یہ والا وعدہ جو ہے، جو میرا کلام سنتے اور اس پر عمل کرتے ہیں. رشتے میرے عزیزو سیکنڈری ہیں خدا کے سامنے. رشتے بعد میں بنے ہیں. خدا نے پہلے آپ کو بنایا ہے، اس لیے خدا کا اور آپ کا پہلا درجہ خدا کو ترجیح دینا بہت ضروری ہے، کیونکہ وہ اپنوں میں آیا ہے. اپنوں نے اسے قبول نہ کیا، لیکن لکھا لیکن جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا. بہن ہے، بھائی ہیں، ماں ہے، باپ ہے، بیوی ہے، خامد ہے، رشتہ کوئی بھی نہیں. اگر آپ خدا کو اول درجہ دیں گے، شاید بگنے میں کریں گے یہ تو بڑی دعا کر دی ہے یا کردا ہے، ہر وقت اسے وہ عبادت کر رہتا ہے. ایک ٹائم آئے گا، کیونکہ سچائی جو ہے ہمیشہ طاقتور ہے. جھوٹ، چلاکیاں اندھیروں میں چلی جاتی ہیں. انسان ہمیشہ تباہ ہوتے ہیں جب وہ سوچتے ہیں کہ غلط بات کو سپورٹ کر کے شاید میں جو کچھ کر رہا ہوں، کر رہی ہوں، اس سے میں جیت جانے والا ہوں، جیت جانے والی ہوں. لیکن کیا کر رہے ہیں آپ؟ اس کو ریجیکٹ کر رہے ہیں. جو اس کے کلام اور شریعت کی باتیں ہیں اس کو چھوڑ کر، سچائی کو چھوڑ کر، ایمانداری کو چھوڑ کر ہم میرے عزیزو اگر کچھ ایسا کرتے ہیں تو کوئی بھی رشتہ ہے، کیونکہ وہ اپنوں میں آیا، انہوں نے ریجیکٹ کیا. اور لکھا ہے مرد غمناک. کیا کیا ہے؟ بچانے کے لیے آیا ہے. آدمیوں میں حقیر و مردود، ڈسپائزڈ اینڈ ریجیکٹڈ. مرد غمناک، رنج کا آشنا. لوگوں نے اپنا منہ پھیر لیا تھا، اس کی تحقیر کی گئی اور ہم نے اس کی کچھ قدر نہ جانی. آج بھی اگر ہم اس کے کلام کو، اس کی عبادت کو، اس کے ٹائم کی بے قدری کر رہے ہیں تو یاد کیجئے گا کہ یہ وقت، یہ زندگی آپ سے لے لی جانی ہے. یہ زندگی اس لیے آپ کو نہیں ملی، رشتوں کے لیے. آپ کریں رشتوں کے لیے جو کچھ بیسٹ آپ کے لیے ہو سکتا ہے، لیکن پریورٹی میں خدا کو رکھیں. اگر آپ اس دنیا میں بھی
اور آنے والے دنیا میں اس کی بادشاہت میں داخل ہونا چاہتے ہیں، کیونکہ جو سب سے آخر دروازے پر بیٹھا ہے وہ یوحنا جو ہے دنیا کے سارے انسانوں سے بڑا جو ہے، اس سے بھی بڑا ہے، کیونکہ وہ بادشاہت میں پہنچ جاتا ہے۔